बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान खान और आपको ए आर खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, मलिक रियाज इमरान खान के खिलाफ गवाही देने से क्यों इनकार कर रहे हैं? पाकिस्तान के सबसे बड़े प्रॉपर्टी टाइकून किस आला तरीन शख्सियत के राज फाश करने की धमकियां दे रहे हैं? और सबसे बढ़ के मलिक रियाज को पाकिस्तान के अंदर लैंड माफिया का सबसे बड़ा डॉन समझा जाए या फिर एक मसीहा? आज इन तीन बुनियादी सवालात पर इस वीलॉग में हम बात करेंगे। तो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि मलिक रियाज साहब, जो कि इस वक्त 190 मिलियन पाउंड केस में मरकजी मुलजिम की हैसियत रखते हैं और पाकिस्तानी अदालतें उन्हें मफरूर करार दे चुकी हैं, वो इस वक्त दुबई में मुकीम है। मलिक रियाज की जानिब से सोशल मीडिया वेबसाइट के ऊपर एक स्टेटमेंट जारी किया गया और ये स्टेटमेंट ये कहता है कि वो किसी के खिलाफ वादा माफ गवाह नहीं बनेंगे, वो किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होंगे और वो वाज़े तौर पर ये बात कह रहे हैं कि वो किसी भी सूरत में ब्लैकमेल नहीं होंगे। और बात सिर्फ वादा माफ गवाह बनने की नहीं है, ब्लैकमेलिंग की नहीं है। मलिक रियाज ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने पाकिस्तान इसी वजह से छोड़ा क्योंकि कुछ लोगों की जिद थी जो उसको ब्लैकमेल कर रहे हैं मलिक रियाज साहब को, कि वो बैरून मुल्क जाने पर मजबूर हुए। अब मलिक रियाज साहब का एक मौक़िफ़ ये है कि बहुत सारे राज उनके पास हैं और वो बहुत सारी बातों को दिल थाम कर बैठे हुए हैं। एक तूफान है जो उनके पास महफूज है और 25 से 30 साल के वो राज हैं और वो कहते हैं कि अगर उनका भरम टूट गया तो फिर बहुत कुछ एक्सपोज हो जाएगा। यानी कि वो ये कह रहे हैं कि वो जब्त करके बैठे हुए हैं और किसी भी वक्त अगर उनको ज्यादा मजबूर किया गया तो वो ब्लास्ट कर जाएंगे। अब मलिक रियाज की ये स्टेटमेंट किसके खिलाफ है, वो किसको कम्युनिकेट कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं? और ये हम सब जानते हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान साहब को सज़ा हो चुकी है, उनकी अहलिया को बाकायदा तौर पर सज़ा हो चुकी है और अब हुकूमत भी मलिक रियाज साहब को गिरफ्तार करने के हवाले से यूएई की गवर्नमेंट के साथ राब्ते कर रही है कि उनको बाकायदा तौर पर पाकिस्तान में लाया जाए। उनकी जो हाउसिंग सोसाइटी है उसके ख़िलाफ़ भी एक ऑपरेशन का सिलसिला जो है वो बाकायदा तौर पर जारी है। बट मलिक रियाज साहब को ये धमकियां देने की ज़रूरत क्यों पेश आई? तो इसका जवाब ये है कि नैब की जानिब से एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई है। उस प्रेस रिलीज़ में बाकायदा तौर पर यह बताया गया है कि मलिक रियाज साहब, जो कि एक मफरूर शख्स हैं और उन पर सरकारी ज़मीनों पर नजायज़ कब्ज़ों के, मुख्तलिफ फ्रॉड के, जालसाजी के, धोखादही के बहुत सारे मुकदमात दर्ज हैं। तो मलिक रियाज साहब, अगर उनकी जानिब से किसी भी किस्म की कोई ट्रांजैक्शन का कोई एलिमेंट आता है, यानी कि बाकायदा तौर पर ये बताया गया है कि पिछले दिनों मलिक रियाज ने बहरिया टाउन दुबई का एक आगाज़ किया, एक नया प्रोजेक्ट है और वो अपार्टमेंट्स बना रहे हैं, फ्लैट्स बना रहे हैं और पाकिस्तानी कम्युनिटी को नैब ये कह रही है कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे इन प्रोजेक्ट्स में पाकिस्तान से बैठकर तो ये मनी लॉन्ड्रिंग कंसिडर होगी। यानी कि अगर कोई शख्स पाकिस्तानी बहरिया टाउन दुबई के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है तो उसकी इन्वेस्टमेंट को बाकायदा तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग कंसिडर किया जाएगा और उसके खिलाफ भी फिर मनी लॉन्ड्रिंग के कवानीन के तहत कार्रवाई होगी। अब ये नैब का मौक़िफ़ है, मगर इंटरेस्टिंग बात यह है कि थोड़ा सा इम्तियाजी सलूक नज़र आता है आपको। यहाँ पे हुसैन नवाज, हसन नवाज, शरीफ ख़ानदान मफरूर रहा एक तवील अरसे तक और उनके तो कभी किसी ने उनके खिलाफ कार्रवाई करने की बात नहीं की, कभी उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर कार्रवाई अगर हो रही है तो वो मलिक रियाज साहब के खिलाफ हो रही है। अब मलिक रियाज साहब बुनियादी तौर पे कौन है? रियाज ठेकेदार से मलिक रियाज और प्रॉपर्टी टाइकून और लैंड माफिया का जो टाइटल उनको दिया जाता है, उनके चाहने वाले भी बहुत हैं, उनके मुखालिफिन की भी तादाद में कमी नहीं है। पाकिस्तान में उमूमी तौर पे तासुर ये है कि मलिक रियाज साहब एक लैंड माफिया के एक डॉन है, एक मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन है और उनकी ताकत का अंदाज़ा इस चीज़ से लगाया जा सकता है कि पाकिस्तानी फ़ौज के
جرنیل ان کے یہاں نوکری کرتے ہیں باقاعدہ طور پہ. ریٹائرمنٹ کے بعد بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا جو مسکن ہے وہ بحریہ ٹاؤن ہوتا ہے. اور ملک ریاض صاحب کے جہاں بہت سارے جرائم کی بات ہو رہی ہے تو اس بات پر کبھی ان سے کوئی آرگومنٹیشن نہیں ہوئی کہ وہ باقاعدہ طور پر بحریہ ٹاؤن کا لفظ استعمال کرتے ہیں. لفظ بحریہ استعمال کرتے ہیں یعنی کہ پاکستان کی نیوی کا نام ایک پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی پچھلے 25-30 سال سے استعمال کر رہی ہے, لیکن کبھی اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوئی. ملک ریاض صاحب کی طاقت سب لوگ جانتے ہیں. پاکستان کا میڈیا ایک زمانہ تھا ان کے خلاف کوئی خبر نہیں لگا سکتا تھا اور ان کے خلاف کوئی ادارہ کارروائی نہیں کر سکتا تھا, اور نیب جیسے ادارے تو بالکل بھی نہیں کر سکتے تھے. اور یہ جو بحریہ ٹاؤن کا ایک شہر آباد ہوا اور سمندر آیا باقاعدہ طور پہ, یہ ایک دن میں نہیں آیا, اور یہ ہر حکومت کے لاڈلے رہے, چاہے گورنمنٹ پی ایم ایل این کی ہو, کیو کی ہو, پرویز مشرف کا ٹائم ہو, نواز شریف صاحب ہوں یا زرداری صاحب ہوں, یہ سب کے لاڈلے رہے اور یہ ہر پارٹی کے فنڈر بھی رہے, فائنینسر بھی رہے, سپورٹر بھی رہے. اور یہ وہی ملک صاحب ہیں جو کہ فائلوں کو پہیے لگانے کی ایبلٹی جانتے ہیں کہ پیسے دے کے فائلیں کیسے موو کروائی جاتی ہیں. یہ وہی ملک ریاض صاحب ہیں. جب بلیک میلنگ پر آتے ہیں تو ارسلان افتخار کا ایپیسوڈ بہت سارے لوگوں کو یاد ہوگا. اس وقت افتخار چودھری صاحب کو جیسے انہوں نے میڈیا میں گندا کیا تھا ان کے لڑکے کو ڈرائیو کر کے, تو یہ بھی ایک ہسٹری ہے. پھر ایک پاکستان لیکس ہوئی تھی, دنیا نیوز پہ ایک پروگرام تھا, اس میں سے کچھ لیکس ہوئیں اور ایک پلانٹڈ شو تھا باقاعدہ طور پہ. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ ایک موسٹ انفلوئنشل پرسن تھے اور ان کے آگے قانون جھکتا تھا, ان کے آگے ادارے جھکتے تھے. مگر آج ایسا اچانک کیا ہوا ہے کہ ملک ریاض صاحب کو بھاگنا پڑ گیا. اب عمران خان صاحب کے کیس کے میرٹس اور جو کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے وہ تو ایک جگہ پر ہے, بٹ سننے میں جو باتیں آ رہی ہیں, جو کلیم کیا جا رہا ہے کہ بنیادی طور پہ ملک ریاض صاحب کی پاکستان کی سب سے طاقتور ترین شخصیت آرمی چیف کے ساتھ ان کے کچھ تعلقات کشیدہ رہے, اور اسی وجہ سے انہیں ملک چھوڑ کر بھی جانا پڑا باقاعدہ طور پر. اور جب تک کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں ہوتے تب تک وہ واپس نہیں آ سکتے. بٹ ملک ریاض صاحب ایک اور بات بھی کہہ رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ 25 سے 30 سال کے بہت سارے راز جانتے ہیں, اور اگر انہوں نے وہ باتیں کھول دیں تو بہت سارے لوگوں کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے. تو جنرل عاصم منیر یا آرمی چیف مبینہ طور پر, وہ تو ابھی ایپیسوڈ میں آئے ہیں آرمی چیف کی حیثیت سے, اس سے پہلے اگر کوئی باتیں کی جائیں گی تو اوبویسلی وہ نواز شریف صاحب سے متعلق ہوں گی, زرداری صاحب سے متعلق ہوں گی. اور جو بحریہ ٹاؤن کراچی کا مقدمہ تھا, جس طریقے سے زمینیں الاٹ کی گئیں, کراچی کے گھوٹوں پر قبضہ کیا گیا, اور پھر بحریہ ٹاؤن کراچی کا جو سیٹلمنٹ کا کیس تھا, اور پھر اسی کے سیٹلمنٹ کے کیس کی زد میں عمران خان صاحب باقاعدہ طور پر آئے, اور اس کے بعد پھر القادر ٹرسٹ کی کہانی شروع ہوئی, اور عمران خان صاحب کے اوپر بھی فائدہ اٹھانے کے اور ایلیگیشنز لگائے گئے. آلدو کہ عمران خان صاحب کی اپنی کریڈیبلٹی ہے اور اربوں روپیہ لوگ ان کو ڈونیشنز کی فارم میں دیتے ہیں, شوکت خانم اور نمل یونیورسٹی کی فارم کے اندر, تو ان کے اوپر بھی کافی سارے الزامات وغیرہ باقاعدہ طور پہ لگے. بٹ لگ یہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان صاحب کے خلاف ابھی تک کوئی سالڈ چیز نہیں مل سکی, کوئی ایسا کلو نہیں مل سکا جس کے ذریعے وہ عمران خان صاحب کو بلیک میل کر سکیں, عمران خان صاحب کے گرد گھیرا تنگ کر سکیں. اور حیران کن حد تک ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں کھیلنے والے, اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کہلانے والے ملک ریاض صاحب, یہ پہلی مرتبہ ہے کہ یہ جو ایگزسٹنگ اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو ملک ریاض جیسے لوگ بھی آنکھیں دکھا رہے ہیں, ٹکر دکھا رہے ہیں. آلدو کہ ملک ریاض کا ایک اور بھی روپ ہے, وہ دسترخوان بھی چلاتے ہیں, وہ اولڈ ہاؤسز بھی چلاتے ہیں, لیکن یہ بات طے ہے کہ جس طریقے سے پاکستان کے اندر مشروم گروتھ ہاؤسنگ سیکٹر کی ہوئی ہے, تو ملک ریاض صاحب کے اوپر بہت سارے سیریس ایلیگیشنز ہیں. گورنمنٹ کسی کی بھی ہو, قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے, اور کوئی ملک ریاض ہو, ریاض ٹھیکیدار ہو یا لینڈ مافیا کا سربراہ ہو, قانون کو حرکت میں آنا چاہیے, لیکن قانون کو مس یوز بھی نہیں کرنا چاہیے اور بلیک میل بھی نہیں کرنا چاہیے. جو ملک ریاض کے جینون قصور ہیں ان کے اوپر تو یقیناً ڈیفینیٹلی قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے, اور ملک ریاض کو بھی موقع ملنا چاہیے کہ وہ اپنی وضاحت کرے. بٹ آلدو کہ ملک ریاض صاحب نے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم نقطہ بڑا زبردست اس کا آغاز کر دیا. اب یہ نقطہ کس حد تک کتنے لوگوں کو
وقتہ ڈالے گا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن بہرحال آج کے زمانے میں ملک ریاض صاحب چونکہ اسٹیبلشمنٹ کے فیوریٹ اور لاڈلے نہیں ہیں، اس وجہ سے ان کے خلاف خبریں سننے، دیکھنے اور پڑھنے کو بھی مل رہی ہیں، اور اب آہستہ آہستہ لوگ جرأت کر کے ان کا نام بھی لے رہے ہیں، ورنہ ادروائز پاکستانی میڈیا کے اندر یہ ہوتا تھا کہ جناب پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض، اس سے زیادہ کوئی اگلی بات آپ نہیں کہہ سکتے۔